بہت مہربانی، کیونکہ قصیدے دا حکم ہے کیونکہ تو سب سنے ہوئے، لیکن پھر حکم ہے تو حکم دی تعمیر سلمان اے پیر علی سردار پیارا لگدا ہے، حیدر دا حکمدار پیارا لگدا ہے، لیکن آپ لہجہ سنے ہوئے، بولو بابا لہجہ سنے ہوا ہے، پھر آواز آئی ہور قریب آ، ہور قریب جب اللہ نبی بالکل قریب آ گیا نا تو آواز آئی ہے میرا حبیب کیا حال ہے، سفر کیسا گزرا ہے، تکلیف تو نہیں ہوئی، نہیں مانے میرا بھی تینوں پتا میں تینوں کیوں بلایا ہے، پھر تو میں تمہیں دیکھنا ہار دیکھ یار کرنی آئی ہوں جب تیرے واسطے اداس ہوں، دوسرا تین ایک صلاح کرنی آئی مشورہ چھٹی کمپنی مالک کیا ہوتا میں ذات واجب نے آپ نے بھی لوگ کیا آپ کے صاحب امام حسین مستر ہے، پھر پڑھ بھائی میرے بابا جان کی زندگی تو تھوڑے سامنے شیشے کی طرح بچپن لائن کے بابے تک خود لائن کے تاڑی تک سائیں جی ادا اسڑی چاہنا بس شیر پڑھ بھائی شیر تو گزر صاحب بچڑے